شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تسر وتمم بالخير السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو کیونکہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے تو یہاں پر ہم روزوں کے بارے میں سوالات پوچھیں گے سوال نمبر 1 روزہ کسے کہتے ہیں تو اس کا جواب ہے صبح صادق سے غروب آفتاب تک نیت کے ساتھ کھانے پینے اور نفسانی خواہش پوری کرنے کو چھوڑ دینے کا نام روزہ ہے روزے کو صوم بھی کہتے ہیں صیام بھی کہتے ہیں روزہ بھی کہتے ہیں اور روزہ کھول دینے کو افطار کہتے ہیں کہتے ہیں نا کہ افطاری کا وقت ہو گیا مطلب روزہ کھولنے کا وقت ہو گیا کھانے پینے کا وقت ہو گیا بہت اہم سوال ہے کہ روزے کی کتنی قسمیں ہیں اس کا جواب ہے روزے کی 8 قسمیں ہیں فرض معین فرض غیر معین واجب معین واجب غیر معین سنت نفل مکروہ حرام تو کیونکہ روزوں کی 8 قسمیں ہیں تو 8 قسموں کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا تقریباً 3 یا 4 منٹ آپ کے لیے جائیں گے کیونکہ چند منٹ تو کوئی شوق سے سن بھی سکتا ہے یاد بھی کر سکتا ہے اور ہمیں ان اقسام کے بارے میں جاننا بھی ہے تو سوال نمبر 3 ہے کہ فرض معین کون سے روزے ہیں جواب اس کا یہ ہے کہ سال بھر میں 1 مہینہ یعنی رمضان شریف کے روزے فرض معین ہیں سوال نمبر 5 ہے کہ واجب معین کون سے روزے ہیں جواب اس کا ہے کہ کسی خاص دن یا خاص تاریخوں کے روزے رکھنے کی منت ماننے سے اس دن یا ان تاریخوں کے روزے واجب ہو جاتے ہیں جیسے کسی نے منت ماننی کہ اگر میں امتحان میں پاس ہو گئی تو اللہ کے واسطے رجب کی پہلی تاریخ کا روزہ رکھوں گی یا کچھ روزے رکھوں گی تو اس کو واجب معین کہتے ہیں نذر معین بھی کہتے ہیں تو ایسی چیز جو اپنے اوپر خود ہی انسان فرض کر لے اسے واجب معین کہا جاتا ہے سوال نمبر 6 واجب غیر معین کون سے روزے ہیں جواب اس کا یہ ہے کہ کفاروں کے روزے اور نذر غیر معین کے روزے واجب غیر معین ہیں مثلا کسی نے منت مانی کہ اگر میں اول نمبر پاس ہوئی تو اللہ کے واسطے 3 روزے رکھوں گی یعنی واجب غیر معین میں آپ کوئی دن یا تاریخ مقرر نہیں کرتی بس یہ منت مان لی کہ میں روزے رکھوں گی تو وہ واجب غیر معین ہوتا ہے سوال نمبر 7 ہے کہ کون سے روزے سنت ہیں اس کا جواب ہے روزے میں سنت موقع کوئی روزہ نہیں ہے یعنی یا تو فرض روزے ہیں جو رمضان المبارک میں آتے ہیں یا سنت روزے ہیں لیکن سنت موقع کوئی نہیں ہے یعنی جن روزوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے رکھنے یا ان کی ترغیب دینی ثابت ہے انہیں سنت کہتے ہیں جیسے عاشورہ کے روزے یعنی محرم کی 9ویں اور 10ویں تاریخ کے روزے اور عرفہ کا روزہ یعنی ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ کا روزہ اور ایام بید کے روزے یعنی ہر مہینے کی 13, 14, 15 کے روزے اور ذی الحجہ کے 9 روزے یہ سب سنت ہیں اور یہ بھی وضاحت کر دوں کہ سنت موقع وہ ہوتی ہے جو واجب کے نزدیک ہو جائے یعنی کہ رکھنے ضروری ہو جائیں تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ایپیسوڈ میں پوچھا جائے گا مستحب روزے کون سے ہیں مکروہ روزے کون سے ہیں کون سے روزے رکھنے حرام ہیں تو خوش رہیں آباد رہیں دعاؤں میں یاد رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ